it's you, yeah. मैं महाराज की हैसियत से सब जानवरों और परिंदों को, चाहे वो चौपाए हों या दो पाँव वाले, निचले तबके के हों या ऊंचे तबके के, छोटे हों या बड़े, हुक्म देता हूँ कि आइंदा सब मुर्गी जैसे ही अंडे देंगे। एक बार ऐसा हुआ कि सब जानवरों ने गधे को अपना राजा बना लिया। गधे के वज़ीरों की मजलिस में बंदर हुआ वज़ीर आज़म और बैल बन गया वज़ीर जंग, जिससे इसके सब रिश्तेदार उसके मददगार बनकर बड़े बड़े ओहदों पर काम करने लगे। मुर्गा गधे महाराज का ज़ाती सलाहकार बन गया और सब मुर्गे जो उसकी बरादरी में थे मुख्तलिफ दफ्तरों के बड़े बड़े अफसर बना दिए गए। गधे को मुर्गियाँ बहुत पसंद थीं क्योंकि वो बहुत खूबसूरत गोल गोल अंडे देती थीं, बहुत दिलकश, बहुत छोटे भी नहीं जो दिखाई ही ना दें और बहुत बड़े भी नहीं जिन्हें देखने की ख्वाहिश ही ना हो। सबसे बड़ी बात ये थी कि उनसे जो छोटी छोटी मुर्गियाँ बाहर आती थी वो होती भी बहुत प्यारी प्यारी और नरम नरम थीं। जब गधे महाराज ने देखा कि अब वो सबसे ज़्यादा ताकतवर और ज़बरदस्त बादशाह बन गया है, तो उन्होंने सोचा कि सल्तनत भर में एकता और बराबरी लाई जाए, जिससे सबके ख्यालात, सबकी ज़बान और सबका रहन सहन एक सा हो जाए। ये सोचकर गधे महाराज ने एक बड़ा दरबार किया और इसमें सब जानवरों और परिंदों को बुलाया गया। दरबार में बड़े ठाठ से गधे साहब तशरीफ़ लाए। बैल जी, जनाब बंदर और मुर्गा साहब अपनी अपनी जगह पर बैठे। दरबार का कामकाज शुरू हुआ। महाराजा ने अपनी तकरीर में सल्तनत भर के बाशिंदों में एकता और बराबरी बनाए रखने पर जोर दिया। सब जानवरों ने राजा की बातें सुनी और उनकी हाँ में हाँ मिलाकर पुरजोश आवाज़ में अपनी पसंदीदगी भी जाहिर की। गधे महाराज ने सारी राय की तारीफ की और कहा, भाइयों पलंद ऐलान को सबने सुना, लेकिन वहाँ एक तहलका मच गया क्योंकि सब तरफ सिपा सलार बैल साहब की फौज सजी खड़ी थी। उनके सींग मुखालफत करने वालों को मौत की सजा देने के लिए तैयार थे, इसलिए किसी को ज़ाहिरी तौर पर इस हुक्म की मुखालफत करने का हौसला नहीं हुआ। हाँ, एक ने अपनी ज़रा सी मुखालफत ज़ाहिर करने को मुंह खोला और वो थी एक छोटी सी चिड़िया। इसने अपनी हल्की सी आवाज़ में कहा, महाराज, आपका हुक्म सर आंखों पर, लेकिन एक अर्ज है कि आप अपने सिपासलार और उनके सब भाइयों को पहले हुक्म दीजिए कि वो आपके इस कानून पर अमल करे और सबके सामने मिसाल पेश करे। इस बेचारी चिड़िया को पकड़कर सामने लाया गया। इसका इंसाफ करने के लिए बड़े मुंसफ मुकर्रर हुए। उन्होंने एक राय से फैसला लिया कि बैलों की जमात को अंडे देने की शर्त से बरी किया जाता है। साथ ही इस चिड़िया को राजा की बेइज्जती करने के लिए भारी जुर्म में उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई और उसे जेल में डाल दिया गया। बस फिर कोई मुखालिफ आवाज़ न उठी। महाराज इस वाक़े से खबरदार हो गए और उन्होंने अपने वज़ीरों की मजलिस से सलाह मशवरा करके ये ऐलान किया कि मुल्क के सब बाशिंदों को आज़ादी हासिल करने के दिन बड़े जश्न में शामिल होना होगा और बड़े दरबार में हाजिर होकर सबको कसम खानी चाहिए कि वो पूरी एकता के लिए दिलो जान से कोशिश करेंगे
اور آگے چل کر مرغی جیسے ہی انڈے دیں گے۔ آزادی حاصل کرنے کا بڑا جشن شروع ہوا اور راجہ کے حکم کے مطابق سب دربار میں پہنچ گئے۔ وہاں شیر اور چیتے آئے، کتے اور بکریاں پہنچ گئیں، سور اور بھیڑیں، نیز بگلے اور نیل گانٹ بھی آ پہنچے، اور سب کے حاکم گدھے مہاراجہ بھی اپنے اونچے تخت پر بیٹھ گئے۔ راجہ کے داہنی طرف سپہ سالار بیل جی اپنی گردن جھکائے اور سنگ دکھاتے ہوئے بیٹھے تھے۔ ان کی آنکھوں میں بھیانک رعب تھا۔ بائیں جانب بندر صاحب تھے، جن کے سینے پر سونے کا بڑا تمغہ سج رہا تھا۔ اپنے ہاتھ میں ایک لمبی فہرست لے کر وہ ایک ایک نام پکارتے جاتے تھے۔ شروع میں شیر کا نام پکارا گیا۔ وہ دھیمی چال سے تخت کے پاس پہنچا۔ اس کی آواز گویا حلق سے باہر نہیں نکل رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے کہا، مہاراج، مہربانی کر کے مجھے کچھ وقت سوچنے کے لیے دیجیے۔ بادشاہ نے سر ہلا کر خاموش رضامندی دی اور شیر اپنی جگہ پر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنی بلا کچھ دیر کے لیے ٹال دی۔ اس کے بعد کتا سامنے آیا۔ اس نے کہا، مہربان مہاراج، مالک، کیا مرغی کے انڈے اور کیا راج ہنس کے انڈے؟ میرے لیے دونوں ایک ہی ہیں۔ آگے چل کر میں مرغی جیسے ہی انڈے دوں گا۔ جے مہاراج کی۔ سپہ سالار بیل نے اپنی رضامندی سر ہلا کر دے دی۔ بادشاہ بھی اس بات سے خوش ہوا اور اس نے اپنے لمبے کان ٹھاٹھ سے ہلائے۔ اس کے بعد کوئی رکاوٹ پیش نہ آئی۔ خرگوش، بکرے، بھیڑیں، اونٹ سب باری باری سے حاضر ہوئے اور سب نے کتے کی مثال سامنے رکھ کر ہاں میں ہاں ملائی۔ سب نے قسم کھائی کہ آئندہ وہ مرغی جیسے ہی انڈے دیں گے۔ گیدڑ کی بھی باری آئی۔ اس نے بہت جھک کر مہاراج کو پرنام کیا، جس سے اس کا سر زمین سے لگ گیا، اور پھر اس نے کہا، آپ کے حکم کی تعمیل میں میری عزت اور خوشی ہے، کیونکہ میرے گھر میں سب گھونسلے انڈے سے ہی بھرے ہیں۔ اس کے بعد بھیڑیے نے بھی یہی کہا، لیکن شاید اسے خود سمجھ نہیں آیا کہ اس نے کیا کہا ہے۔ خیر، اس کے بعد پرندوں کی باری آئی۔ انہوں نے ضرور اس حکم کی ہلکی سی مخالفت کی، کیونکہ انہیں یقین تھا کہ وہ پروں کی مدد سے اڑ سکتے ہیں۔ کبوتر نے کہا، مہاراج، آپ چاہتے ہیں کہ ہم مرغی جیسے ہی انڈے دیں۔ خیر، ہم اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن راج ہنس کو ذرا غصہ آیا۔ اس نے کہا، مرغی جیسے انڈے؟ کیا مطلب؟ وہ بھی کوئی انڈے ہیں؟ انڈے تو… اس پر بیلوں نے اپنی لال آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا اور اپنے سینگوں کو آگے کر کے اس کی جانب دوڑے۔ تب اس نے فوراً معافی مانگی اور کہا، نہیں، ہم مخالفت کرنا نہیں چاہتے، پوری کوشش کریں گے کہ مرغی جیسے ہی ہمارے انڈے نکلیں۔ اب نیل کانٹ پرندے کو بلایا گیا۔ بندر نے اسے حکم سنایا اور کہا، تم اب مرغی جیسے انڈے دینے کی قسم کھاؤ۔ اس نے ایک بار سب کی جانب دیکھا اور پھر اپنے لمبے چوڑے پر ہلائے۔ یہ دیکھ کر کچھ دھڑکن پیدا ہوئی۔ نیل کانٹ نے اپنی گردن اٹھائی اور سر اونچا کیا۔ اس کی آنکھیں گویا آگ اگلنے لگیں۔ یہ ہماری نسل کی فطرت کے خلاف ہے۔ ہماری نسل اور مرغی کے انڈے دیں؟ ناممکن، یہ ہماری نسل کی بے عزتی ہے۔ بالکل نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس نے اپنی تیز آواز میں کہا۔ یہ کہہ کر حقارت بری نظروں سے اس نے سامنے دیکھا، اپنے لمبے چوڑے پروں کو پھیلایا اور اسی وقت آسمان میں اڑ گیا، اتنی اونچائی پر کہ اس پہاڑ جیسے جسم والے کا کوئی پیچھا نہ کر سکا۔ سب نے اوپر دیکھا، گویا ایک بہت بڑا پہاڑ ہی آسمان میں تیر رہا تھا۔ اس کے پر سورج کی روشنی میں چمک رہے تھے۔ گدھے مہاراج نے یہ دیکھا اور ان کے دل میں ڈر سا پیدا ہو گیا۔ اتنے میں شیر نے دھاڑ کر کہا، نیل گانٹ سچ کہتا ہے، مرغی جیسے انڈے دینا ہماری شان کے خلاف ہے۔ یہ کہہ کر وہ گدھے مہاراج پر اتر پڑا اور اس نے اپنے تیز پنجوں اور دانتوں سے اسے چیر کر مار ڈالا۔ بیلوں کی ساری فوج اس کے سامنے چو نہ کر سکی، کیونکہ وہ آخر بیل ہی تو تھے۔ اس وقت سے شیر جانوروں کا راجہ بنا۔ اس کے بعد شیر راجہ نے اس بیچاری ننھی سی چڑیا کو بھی آزاد کر دیا۔ بس پھر وہ دن اور آج کا دن، اب شیر ہی جنگل کا بادشاہ ہے۔ پیارے بچوں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے
तो उसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। थैंक यू सो मच।